بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. ادارے کے کیمپ کرنے والے جو لوگ ادارے کو چلا رہے ہیں اور جنہوں نے کیمپ کا انتظام کیا ہے, یا اللہ سب کے مال و جان, کاروبار, عزت آبرو میں برکت ہو, یا اللہ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھنا, کیمپ میں آنے والے ہر مریض کو یا اللہ صحت کاملہ عطا فرمانا, ڈاکٹر صاحب کے ہاتھ میں یا اللہ شفا دینا, کیمپ میں ہر قسم کی پریشانی سے یا اللہ محفوظ رکھنا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الجهنم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله تعالى على حبيب خير خلقه ونور شيء ودين بچے عدل کے محمد والا صحابی امين اجمعين. برکت کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی, کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی, الفت رسول کی, الفت رسول کی. جنت میں لے کے جائے گی, جنت میں لے کے جائے گی, ملے کے جائے گی چاہت رسول کی. کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی, الفت رسول کی, الفت رسول کی. چلتا ہوں میں بھی قافلے والوں کو ذرا, چلتا ہوں میں بھی قافلے والوں رکو ذرا, ملنے دو بس مجھے بھی, ملنے دو بس مجھے بھی اجازت رسول کی, ملنے دو بس مجھے بھی اجازت رسول کی. کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی, الفت رسول کی. جنت میں لے کے جائے گی, جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی. کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی, الفت رسول کی. پوچھے جو دین و ایمان کی رہے قبر میں, پوچھے جو دین و ایمان کی رہے قبر میں, اس وقت میرے لب پہ ہو, اس وقت میرے لب پہ ہو مدحت رسول کی, اس وقت میرے لب پہ ہو مدحت رسول کی. جنت میں لے کے جائے گی, جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی. کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی, الفت رسول کی. قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گروں, قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گروں, فرشتے بھی اٹھائے تو میں ان سے یوں کہوں, اب تو پائے ناز سے میں اے فرشتوں کیوں اٹھوں, اب تو پائے ناز
آواز سے من میں فرشتوں کو اٹھوں, مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دلربا کے واسطے. تڑپا کے ان کے قدموں میں مجھ کو گرا دے شام, تڑپا کے ان کے قدموں میں مجھ کو گرا دے شام. جس وقت وہ لفظ نے زیارت رسول کی, جس وقت ہو نقد زیارت رسول کی, جنت میں لے کے جائے گی, جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی. کیوں کر میرے دل میں ہو الفت رسول کی, الفت رسول کی.